नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? इंशाअल्लाह खैर व आफ़ियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तीसरा पारा सूरत आल इमरान, लफ्ज़ी तर्जुमा आयत नंबर 69 से 71 तक। वद्दत चाहते हैं, ताइफ़ातुन एक जमात मिन अहलिल किताबी अहले किताब में से, लव काश युज़िल्लूनकुम वो गुमराह कर दें तुमको, वमा और नहीं युज़िल्लूना वो गुमराह कर सकते, इल्ला मगर अनफुसहुम अपनी ही जानों को, वमा यशउरून और वो शऊर भी नहीं रखते। फरमाया अहले किताब की एक जमात ने चाहा काश वो तुम्हें गुमराह कर दें, हालांकि वो अपने सिवा किसी को गुमराह नहीं कर रहे और शऊर भी नहीं रखते। ये यहूदियों के इस हसद और बुग़्ज़ की वजाहत है जो वो अहले ईमान से रखते थे और इसी नात की वजह से मुसलमानों को गुमराह करने की ख्वाहिश रखते थे। यहाँ अहले किताब से मुराद बनु नज़ीर, बनु कुरैज़ा और बनु कैनका के यहूद हैं जिन्होंने बाद मुसलमानों को यहूदियत की दावत दी थी। अल्लाह ताला ने फरमाया इस तरह वो खुद ही बेशऊरी में अपने आप को गुमराह कर रहे हैं। इरशाद फरमाया सूरह बकरा में, बहुत से अहले किताब चाहते हैं काश वो तुम्हें तुम्हारे ईमान के बाद फिर काफिर बना दें अपने दिलों के हसद की वजह से। इसके बाद कि इनके लिए हक़ खूब वाज़िह हो चुका। फरमाया या अहलल किताबी अहले किताब लिमा क्यों तकफुरूना तुम कुफर करते हो भी आयातिल्लाहि अल्लाह की आयात का, व अंतुम और तुम तशहदून और तुम खुद गवाही भी देते हो। फरमाया अहले किताब तुम क्यों अल्लाह की आयत से कुफर करते हो हालांकि तुम खुद गवाही देते हो। यानी अहले किताब तुम क्यों अल्लाह ताला की आयत यानी नबूवत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार करते हो। दिल से तो तुम भी गवाही देते हो कि ये जो आयत हैं ये हक़ हैं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूल बरहक हैं, लेकिन ज़बान से महज हट दर्मी की वजह से इनकार करते हो। जैसा कि सूरत नाम में फरमाया वो लोग जिन्हें हमने किताब दी वो इसे पहचानते हैं, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, जैसे कि वो अपने बेटों को पहचानते हैं। वो लोग जिन्होंने अपने आप को खसारे में डाला सो वो ईमान नहीं लाते, और इससे ज़्यादा जालिम कौन है जिसने अल्लाह पर कोई झूठ बांधा या इसकी आयत को झुठलाया। बेशक हकीकत ये है कि जालिम लोग फलाह नहीं पाते, बेशक जालिम लोग फलाह नहीं पाते। और कुरान में जालिम कहा गया है मुशरिक को, काफिर को। वो जालिम इसलिए कहे गए हैं कि वो अपनी ही जानों पर जुल्म करते हैं, जैसे अभी हमने पढ़ा कि वो जुल्म भी खुद पर करते हैं और उन्हें इसका गुमान भी नहीं, इनको शऊर भी नहीं इस चीज़ का कि वो खुद अपने आप पर जुल्म कर रहे हैं। हक़ को छुपाना और बातिल को ज़ाहिर करना, तो ये पीछे बड़ी प्यारी आयत सूरह नाम की पढ़ी हमने कि वो ऐसे पहचानते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कि जैसे कोई अपने बेटों को पहचानता है। यानी किसी भी मजमे में अगर कोई आपका बेटा या बेटी या कोई भी आपका रिश्तेदार खड़ा हो तो वो आपको अलहदा से नज़र आएगा और आप उसको फ़ौरन पहचान लेंगे। तो ऐसे ही ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानते थे, क्योंकि तौरात में और इंजील में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र था और ख़ूब ज़िक्र था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम तक उसमें उनका नाम, उनके वालिद का नाम, उनकी वालदा का नाम और फिर उनके कबीले के बारे में, और ये भी बताया गया कि वो 2 किबलों की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ेंगे। हर चीज़ वाज़िया थी उनके ऊपर। इसके बावजूद जैसे पिछली आयत में हमने पढ़ा कि सिर्फ हसद की वजह से, हसद था उनको कि पहले ये उम्मत थी कि जिसको कि अल्लाह ताला ने उस वक़्त के ज़माने के तमाम लोगों में से चुना था,
اور اس کے بعد امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وسلم جو سب سے بعد میں آنے والی ہے ان کو یہ فضیلت دی گئی، کیونکہ آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی امت کے ساتھ مبعوث کیے گئے۔ اس آیت میں دلیل ہے کہ حق کو چھپانا اور اس سلسلے میں تلبیس سے کام لینا اللہ کے نزدیک بہت ہی بری بات ہے۔ فرمایا یا اہل الکتابی، اے اہل کتاب، لما کیوں تلبسونا، تم ملاتے ہو حق کا حق کو بالباطل باطل سے، وتکتمون اور تم چھپاتے ہو حق کا حق کو، وانتم اور تم تعلمون اور تم جانتے بھی ہو۔ اے اہل کتاب، تم کیوں حق کو باطل سے غلط ملت کرتے ہو اور حق کو چھپاتے ہو حالانکہ تم جانتے ہو۔ اس آیت میں یہودیوں کے دو بڑے جرائم کی نشاندہی کر کے انہیں ان سے باز رہنے کی تلقین کی جا رہی ہے۔ پہلا جرم حق اور باطل، سچ اور جھوٹ کو غلط ملت کرنا ہے تاکہ لوگوں پر حق اور باطل واضح نہ ہو سکے، اور دوسرا کتمان حق ہے، یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جو اوصاف تورات میں لکھے ہوئے تھے انہیں لوگوں سے چھپانا تاکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صداقت ہے کم از کم اس اعتبار سے نمایاں نہ ہو سکے، اور وہ یہ دونوں جرم جان بوجھ کر کرتے تھے جس سے ان کی بدبختی دو چاند ہو گئی۔ حالانکہ حق کو چھپانا بہت بڑا گناہ ہے۔ ارشاد فرمایا سورۃ بقرہ ہی میں کہ بے شک جو لوگ چھپاتے ہیں جو اللہ نے کتاب میں سے اتارا ہے اور اس کے بدلے تھوڑی قیمت حاصل کرتے ہیں، یہ لوگ اپنے پیٹوں میں آگ کے سوا کچھ نہیں کھا رہے، اور نہ ہی اللہ ان سے قیامت کے دن بات کرے گا اور نہ انہیں پاک کرے گا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے۔ یہ مقام عبرت ہے کہ ہمارے دور کے فرقہ پرست علماء اور تجدد زادے یعنی حضرات بھی دینوی اور مادی اغراض اور مسائل پیش نظر قرآن مجید سے وہی سلوک کر رہے ہیں، بڑے دکھ کے ساتھ، کہ جو ان کے پیش رو تورات اور انجیل کے ساتھ کرتے رہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل صحیح فرمایا، بے شک حق فرمایا۔ سیدنا ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم ضرور ہی اپنے سے پہلے لوگوں کے پیچھے چل پڑو گے، جس طرح بالشت کے برابر اور ہاتھ کے برابر ہوتا ہے، یہاں تک کہ اگر وہ کسی ضب یعنی سانڈے کے بل میں جا گھسے ہوں تو تم بھی ان کے پیچھے جاؤ گے۔ پوچھا گیا یا رسول اللہ اس سے یہود و نصارہ مراد ہیں؟ فرمایا پھر اور کون؟ لمحہ فکریہ ہے ہمارے لیے، یہ احادیث، یہ آیات ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہیں، اور مجھے اگر خوشی کسی چیز کی ہے تو وہ صرف یہ کہ اللہ نے ابھی ہمیں زندگی دی، زندگی کی مہلت دی اور ہمیں حق سمجھنے کی توفیق دی، اور اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائیں کہ ہم حق کو سمجھ سکیں، اور حق کو سمجھ کر جان کر پھر اگر ہم یہی کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے آگے کیا حجت بیان کریں گے ہم کہ اللہ تعالیٰ ہمیں معلوم نہیں تھا۔ اب علم اتنا زیادہ عام ہو چکا، علم تو بہت بڑھ گیا مگر عمل کی کمی آ گئی، جس کی وجہ سے اتنا خوبصورت جو دین ہے اس کو بھی غلط ملت کر کے لوگوں کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، جو کہ انتہائی جو فطری دین ہے، دین فطرت ہے ہمارا دین، تو اس کو غلط ملت کر کے اور لوگوں کے سامنے پیش کرنا اور مشکل کر دینا دین پر عمل کرنا لوگوں کے لیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت ناراضگی کا اظہار کیا اس بات پر، فرمایا کہ خوشخبریاں دو اور لوگوں کو نفرت مت دلاؤ۔ تو کوشش کیا کریں آپ جتنا دین جانتے ہیں اس کو آسانی سے لوگوں تک پہنچا دیں اور ان کو خوشخبریاں دیں اور انہیں مشکل میں نہ ڈالیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی مدد فرمائے، آمین ثم آمین۔ اور کوئی بھی کام، کوئی بھی عمل کرتے ہوئے یہ ضرور دیکھ لیا کریں کہ کیا یہ عمل ہمارے دین میں جائز ہے، کیا یہ ہمارے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کرنے کا حکم دیا یا جو صحابہ تھے کیا انہوں نے اس پر عمل کیا، تو پھر آپ ضرور کریں اور خوشی سے کریں۔
اور اگر ان کی زندگیوں میں آپ کو یہ چیز نہیں ملتی ان کے عمل میں، تو پھر رک جائیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے خود فرمایا کہ جو تمہیں تمہارے رسول دیں وہ لے لو، اور جس سے روکیں رک جاؤ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔